बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कौन सी चीज़ पीने वाला कभी नहीं मरता? जवाब: जामे शहादत पीने वाला कभी नहीं मरता। सवाल: शौहर से कौन सी चीज़ मांगने वाली औरत जन्नत में नहीं जाएगी? जवाब: बिला वजह तलाक मांगने वाली औरत जन्नत में नहीं जाएगी। सवाल: किस नबी के ज़माने में ऊँट का गोश्त हराम था? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में। सवाल: अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कौन सा जानवर जन्नत में जाएगा? जवाब: अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की गाय जन्नत में जाएगी। सवाल: मरने वालों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सूरत के पढ़ने का हुक्म दिया है? जवाब: मरने वालों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत यासीन के पढ़ने का हुक्म दिया है। इसके पढ़ने से अजाब में कमी होती है। सवाल: कौन से वक्त में डरने वाला मुसलमान कामयाब हो जाता है? जवाब: तन्हाई में अल्लाह ताला का जिक्र करते हुए डरने वाला मुसलमान कामयाब हो जाता है। सवाल: नमाज के दौरान बिच्छू दिखे तो नमाज तोड़ सकते हैं? जवाब: जी हाँ, बिच्छू को मारकर बकिया नमाज वहीं से शुरू कर दें। सवाल: बारिश बरसाने और रोकने का इंचार्ज कौन है? जवाब: बारिश बरसाने और रोकने का इंचार्ज हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम है। सवाल: जब मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की तो वहां किसकी हुकूमत थी? जवाब: जब मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की तो वहां नजाशी की हुकूमत थी। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में तबलीग करने के लिए किस सहाबी को भेजा था? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में तबलीग करने के लिए हजरत मसअब रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा था। सवाल: किस तरह की छत पर सोने से मना किया गया है? जवाब: जिस पर दीवार की आड़ ना हो इस तरह की छत पर सोने से मना किया गया है। सवाल: किस वाहिद शख्सियत को जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रूह कब्ज करने से पहले सलाम किया? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहिद शख्सियत हैं जिनको जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रूह कब्ज करने से पहले सलाम किया। सवाल: हज़रत सालिया की ऊँटनी को कत्ल करने वाले का नाम क्या था?
जवाब, हजरत सालिया की ऊँटनी को कत्ल करने वाले का नाम किदार बिन सालिफ था। सवाल, हजरत इब्राहिम की कौम किसको अपना सबसे बड़ा देवता मानते थे? जवाब, हजरत इब्राहिम की कौम सूरज को अपना सबसे बड़ा देवता मानते थे। सवाल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको बचपन में दांत से पुष्प पर काटा था? जवाब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ाई बहन हजरत शीमा को बचपन में दांत से पुष्प पर काटा था। सवाल, किस जगह रोने से शयातीन जिस्म में दाखिल हो जाते हैं? जवाब, बाथरूम में जाकर रोने से गुरेज करना चाहिए क्योंकि बाथरूम में रोने से शयातीन इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। सवाल, अल्लाह ताला से सबसे पहले दुआ किस इंसान ने मांगी थी? जवाब, अल्लाह ताला से सबसे पहले दुआ हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मांगी थी। सवाल, हजरत याकूब का कौन सा शहर था? जवाब, हजरत याकूब कनान शहर में रहते थे। सवाल, जिस वक्त काबिल ने अपने भाई को कत्ल किया इस वक्त उन दोनों की उम्र क्या थी? जवाब, जिस वक्त काबिल ने अपने भाई को कत्ल किया इस वक्त काबिल की उम्र 25 साल और हाबिल की उम्र 20 साल थी। सवाल, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिन्होंने सबसे पहले मुर्ग पाला? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले मुर्ग पाला। सवाल, खैरात का हुक्म कुरान मजीद में कितनी बार आया है? जवाब, खैरात का हुक्म कुरान मजीद में 150 बार आया है। सवाल, क़यामत के रोज औरतों से नमाज के बाद कौन सा सवाल किया जाएगा? जवाब, क़यामत के रोज औरतों से नमाज के बाद शौहर के हुकूक का सवाल किया जाएगा। सवाल, कौन सा इंसान मौत की तमन्ना कर सकता है? जवाब, कोई भी इंसान मौत की तमन्ना नहीं कर सकता। सवाल, कुरान मजीद में कुल कितने पैगंबरों का जिक्र आया है? जवाब, कुरान मजीद में कुल 25 पैगंबरों का जिक्र आया है। सवाल, कसर नमाज का हुक्म कुरान मजीद की किस सूरत में मौजूद है? जवाब, कसर नमाज का हुक्म कुरान मजीद की सूरतुन निसा में मौजूद है। सवाल, कौन से नबी के 19 बेटे थे? जवाब, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के 19 बेटे थे।
سوال: کس درخت کو مبارک درخت کہا گیا ہے؟ جواب: زیتون کے درخت کو مبارک درخت کہا گیا ہے۔ سوال: لفظ مسلم سب سے پہلے کس نبی کے دور میں بولا گیا؟ جواب: لفظ مسلم سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں بولا گیا۔ سوال: کس نبی نے ساری زندگی میں 3 جھوٹ بولے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساری زندگی میں 3 جھوٹ بولے تھے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے ناخن کس نے کاٹے؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے ناخن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کاٹے۔ سوال: ملتانی مٹی کھانے کا کیا حکم ہے؟ جواب: مٹی بذات خود کوئی حرام چیز نہیں ہے، لیکن اس کا کھانا انسانی صحت کے لیے عموماً نقصان دہ ہوتا ہے، اس لیے فقہ کرام نے مٹی کے کھانے کو مکروہ قرار دیا ہے۔ لہٰذا اگر خواتین ملتانی مٹی کھاتی ہوں تو اتنی مقدار کھانے کی اجازت ہوگی جو صحت کے لیے نقصان دہ نہ ہو۔ سوال: وہ کون سا معجزہ ہے جس کو روزانہ مرد اور عورتیں دیکھتے ہیں؟ جواب: قرآن مجید ہے جس کو روزانہ مرد اور عورتیں دیکھتے ہیں۔ سوال: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ کس دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں؟ جواب: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ جمعرات کے دن نامہ اعمال سے نکال دیے جاتے ہیں۔ سوال: نظر بد سے بچنے کے لیے کون سی سبزی کھانی چاہیے؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام اپنی قوم کو نظر بد اور جادو سے بچنے کے لیے ہفتے میں 1 مرتبہ کریلا کھانے کی تلقین فرمایا کرتے تھے، کیونکہ کریلے کی خوشبو اور رس سے شیاطین دور بھاگتے ہیں۔ واللہ عالم۔ سوال: عورت کو بغیر دیکھے نکاح کرنے سے کون سی مصیبت آتی ہے؟ جواب: جس نے عورت کو بغیر دیکھے نکاح کیا اس کا انجام غم و پریشانی ہے۔ سوال: کون سا پتھر آگ میں ڈالنے سے ٹھنڈا ہو جاتا ہے؟ جواب: حجر اسود پتھر آگ میں ڈالنے سے ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ سوال: قبر میں سوال جواب کے وقت روح کہاں ہوتی ہے؟ جواب: قبر میں سوال و جواب کے وقت روح جسم اور کفن کے بیچ ہوتی ہے۔ سوال: کس نبی نے سب سے پہلے انگور کاشت کیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام نے سب سے پہلے انگور کاشت کیا تھا۔ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟
جواب: فرشتے ساتویں آسمان پر رہتے ہیں۔ سوال: اللہ کے کس نبی نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا۔ سوال: کس کی دعا فرشتوں کی مانند ہوتی ہے؟ جواب: مریض کی دعا فرشتوں کی مانند ہوتی ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے کتنے روزے رکھتے تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے 3 روزے رکھتے تھے۔ سوال: اللہ تعالیٰ کی وہ کون سے نبی ہیں جن کی 4 پشتوں کو نبوت کا شرف حاصل ہوا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی 4 پشتوں کو نبوت کا شرف حاصل ہوا۔ سوال: سب سے پہلے سبحان اللہ کس ہستی نے کہا اور کیوں کیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے سبحان اللہ کہا جب ان میں روح پھونکی گئی۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کتنا عرصہ حیات رہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام 175 سال حیات رہے۔ سوال: مکڑی کے نام پر کس سورت کا نام دیا گیا ہے؟ جواب: مکڑی کے نام پر سورت عنکبوت کا نام دیا گیا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لباس میں کون سا رنگ پسند تھا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لباس سبز اور سفید رنگ پسند تھا۔ سوال: کون سی قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی؟ جواب: بنی اسرائیل قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی۔ سوال: تاریخ اسلام میں سب سے پہلے گول شکل والے درہم کس صحابی نے بنوائے؟ جواب: تاریخ اسلام میں سب سے پہلے گول شکل والے درہم حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے بنوائے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی سے حضرت ایوب علیہ السلام کا کیا رشتہ تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی حضرت ایوب علیہ السلام کی والدہ تھیں۔ سوال: کس طرح کے جوتے پہننے سے آپ کی نظر کمزور ہوتی ہے؟ جواب: کبھی بھی چائنا ربڑ والی جوتی نہیں پہننی چاہیے، ایسے جوتے پہننے سے آپ کی نظر کمزور ہوتی ہے اور آپ کا قد بڑھنے کا بھی مسئلہ ہو جاتا ہے۔ سوال: مدین قوم کے بتوں کا بڑا بت کون تھا، نام کیا تھا؟
जवाब, मदीन कौम के बुतों का बड़ा बुत बइल बुत था। सवाल, किसके बुलाने पर निफिल नमाज तोड़ सकते हैं? जवाब, माँ के बुलाने पर निफिल नमाज तोड़ सकते हैं। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को पीने के लिए पानी का बंदोबस्त कैसे किया? जवाब, बाहुकुम इलाही अपना आसा पत्थर पर मारा जिससे 12 चश्मे फूट पड़े। सवाल, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के घोड़े का क्या नाम था? जवाब, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के घोड़े का नाम जुलजना था। सवाल, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बाद सबसे ज़्यादा अहादीस किस उम्मुल मोमिनीन से मरवी हैं? जवाब, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बाद सबसे ज़्यादा अहादीस उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी हैं। सवाल, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की मौजूदगी में कितने निकाह किए? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की मौजूदगी में एक भी निकाह नहीं किया। सवाल, इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा और क्या कहते हैं? जवाब, इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। सवाल, इस्लाम का पहला तीर चलाने वाले शख्स कौन थे? जवाब, हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास इस्लाम का पहला तीर चलाने वाले थे। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किस जिन ने सजदा करने से इनकार किया था? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इब्लीस ने इनकार किया था। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तलवार विरासत में मिली थी इसका नाम क्या था? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तलवार विरासत में मिली थी इसका नाम मातोर था। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किस दिन की तबलीग करते थे? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीन हनीफ की तबलीग करते थे। सवाल, हज के सफ़र के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितनी अज़वाज मुतहरात थीं? जवाब, हज के सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 9 अज़वाज थीं। सवाल, कुरान मजीद की किन सूरतों को कुरान मजीद का दरवाज़ा कहा जाता है? जवाब, कुरान मजीद की हम सूरतों को कुरान मजीद का दरवाज़ा कहा जाता है। सवाल, कुरान में किस वाहिद शख्स को कुनियत से मुखातिब किया गया है?
جواب: قرآن میں ابو لہب کو کنیت سے مخاطب کیا گیا ہے۔ سوال: یزید کتنی مدت تک حکمران رہا؟ جواب: یزید 4 سال کی مدت تک حکمران رہا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی مسجد کون سی تھی؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی مسجد مسجد قباء تھی۔ سوال: خانہ کعبہ کے غلاف پر عموماً کیا لکھا ہوتا ہے؟ جواب: خانہ کعبہ کے غلاف پر سورہ اخلاص اور 6 قرآنی آیات لکھی ہوتی ہیں۔ سوال: یہ بتائیں کہ حدیث پاک کے مطابق قبر کا عذاب اکثر کس وجہ سے ہوتا ہے؟ جواب: فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، قبر کا عذاب اکثر پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز میں دل لگانے کا وظیفہ کیا ہے؟ جواب: جو شخص سونے سے پہلے 21 مرتبہ یا اللہ یا غفور یا قادر پڑھے گا، اس کا دل جلد نماز کی طرف ہو جائے گا۔ سوال: اسرائیلی کس نبی کو بڑھیا کا بیٹا کہہ کر پکارتے تھے؟ جواب: حضرت حزقیل علیہ السلام بہت کم عمر ہی تھے جب آپ کے والد کا انتقال ہو گیا۔ آپ علیہ السلام کی والدہ بہت بوڑھی ہو چکی تھیں، اسی لیے اسرائیلی آپ کو بڑھیا کا بیٹا کہہ کر پکارتے تھے۔ سوال: حدیث کے مطابق ایک انسان کے کتنے بچے مر جائیں تو وہ دوزخ میں نہیں جائے گا؟ جواب: 3 بچے مر جائیں تو وہ دوزخ میں نہیں جائے گا۔ سوال: یہ کس مسلمان سائنسدان نے معلوم کیا کہ سمندروں کی لہریں چاند کے اثر سے پیدا ہوتی ہیں؟ جواب: نصیر الدین توسی نے۔ سوال: جب دوسری بار وحی آئی تو کون سی سورت نازل ہوئی؟ جواب: جب دوسری بار وحی آئی تو سورت والضحیٰ نازل ہوئی۔ سوال: بے شک تم کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا گیا کس صورت میں کہا گیا ہے؟ جواب: سورۃ الحجرات میں کہا گیا ہے۔ سوال: عورتیں دنیا میں سب سے زیادہ کون سی سواری استعمال کرتی ہیں؟ جواب: لفٹ۔ سوال: کیا غیر مسلم کے گھر دعوت پر کھانا کھایا جا سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں، غیر مسلم کے گھر دعوت پر کھانا کھایا جا سکتا ہے۔ سوال: جنت میں ایک مرد کی قوت دنیا کے کتنے مردوں کے برابر ہوگی؟
جواب 100 دنیا کے مردوں کی قوت کے برابر ہوگی۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو انگوٹھی پہنا کرتے تھے وہ کس صحابی نے بنائی تھی؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو انگوٹھی پہنا کرتے تھے حضرت یالی نے بنائی تھی۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو کس مہینے میں نازل فرمایا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو 18 رمضان المبارک کو نازل فرمایا تھا۔ سوال: ایک انسانی جسم میں کتنے مسام ہوتے ہیں؟ جواب: ایک انسانی جسم میں تقریباً 25 لاکھ مسام ہوتے ہیں۔ سوال: کس غزوہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کی؟ جواب: غزوہ بدر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کی۔ سوال: حضرت ادریس علیہ السلام کس تاریخ کو آسمان پر اٹھا لیے گئے؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام 10 محرم الحرام کو آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ سوال: اسرائیل کس پیغمبر کا نام ہے؟ جواب: اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام ہے۔ سوال: منو سلوہ کس نبی کی امت پر اتارا گیا؟ جواب: منو سلوہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر اتارا گیا۔ سوال: قرآن پاک کی کون سی سورت مدینہ میں پہلے نازل ہوئی؟ جواب: قرآن پاک کی سورہ رحمان مدینہ میں پہلے نازل ہوئی۔ سوال: قرآن پاک کی سب سے افضل آیات کون سی ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سب سے افضل آیت آیت الکرسی ہے۔ سوال: قیامت کے دن فرشتے سب سے پہلے کس نبی سے ہاتھ ملائیں گے؟ جواب: آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن فرشتے سب سے پہلے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ سے مصافحہ کریں گے۔ سوال: کس نبی کی موجودگی میں ان کی قوم پر موت کا فرشتہ نہیں آیا؟ جواب: حضرت حنظلہ علیہ السلام کی امت پر حضرت حنظلہ علیہ السلام کی موجودگی میں 7 سال تک ملک الموت نہیں آئے اور کوئی بھی موت واقع نہیں ہوئی تھی۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت پر بیٹھنے کے کتنے سال بعد بیت المقدس تعمیر کروائی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام نے بادشاہ بننے کے 4 سال بعد بیت المقدس کی تعمیر کا آغاز کیا۔
सवाल, छींक सबसे पहले किसको आई थी? जवाब, छींक सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को आई थी। सवाल, हवारी रसूल किस सहाबी का लक़ब है? जवाब, हवारी रसूल हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अव्वाम रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब है। सवाल, नमाज जुमा में दूसरी अजान किन सहाबी ने शुरू करवाई? जवाब, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने नमाज जुमा में दूसरी अजान शुरू करवाई थी। सवाल, शदाद की कुल उम्र क्या हुई? जवाब, शदाद की कुल उम्र 900 साल हुई। सवाल, कपड़ा और चमड़ा रंग करने और गिलास बनाने के लिए मैग्नीज डाइऑक्साइड का इस्तेमाल मुतारिफ कराने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, कपड़ा और चमड़ा रंग करने और गिलास बनाने के लिए मैग्नीज डाइऑक्साइड का इस्तेमाल मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम इब्न सीना है। सवाल, सबसे पहले हज का ऐलान किस नबी ने किया? जवाब, सबसे पहले हज का ऐलान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल, सुन्नत या नफिल की 3 रकात नमाज कब अदा की जाती है? जवाब, इन नमाजों की 3 रकातें नहीं होती। सवाल, काबिल ने अपने भाई हाबिल को किस दिन कत्ल किया था? जवाब, काबिल ने अपने भाई हाबिल को मंगल के दिन कत्ल किया था। सवाल, पड़ोसियों को तंग करने वाला किस नेमत से महरूम होगा? जवाब, सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जन्नत में ना जाएगा जिसका पड़ोसी उसके ख़तरात से महफूज ना हो। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पहले बेटे का नाम क्या था? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पहले बेटे का नाम काबिल था। सवाल, हर नमाज में सूरह इखलास पढ़ने से क्या नुकसान होता है? जवाब, हर नमाज में सूरह इखलास पढ़ने से कोई भी नुकसान नहीं होता, बल्कि हदीस पाक में इसकी बड़ी फजीलत आई है। जैसा कि हज़रत आयशा सद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को एक दस्ते का अमीर बनाकर भेजा। वो हर नमाज में किरत के आखिर में सूरह इखलास पढ़ा करते थे। जब वो लोग वापस लौटे तो उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनसे पूछो कि वो ऐसा क्यों करते हैं। लोगों ने उनसे पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, इसलिए कि ये रहमान की सिफ़त है, यानी इस सूरत में रहमान के औसाफ का जिक्र है और मुझे ये पसंद है कि मैं इसे पढ़ता रहूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्हें खबर दे दो कि अल्लाह ताला भी इनसे मोहब्बत करता है।
سوال، گھر میں غربت آنے کے ساتھ ایسے عام کام جو ہم روز کرتے ہیں۔ جواب: 1 قرآن نہ پڑھنا، 2 ٹوٹے برتنوں میں کھانا، 3 اولاد کو گالی دینا، 4 مکڑی کے جالے نہ اتارنا، 5 گھر میں گندگی رکھنا، 6 مہمان آنے پر بہانے بنانا، 7 کھانے کے برتن گندے رکھنا۔ سوال، پھانسی سے پہلے 2 نفل ادا کرنے کا طریقہ کس صحابی نے شروع کیا؟ جواب: حضرت خبیب رضی اللہ عنہ نے پھانسی سے پہلے 2 نفل ادا کرنے کا طریقہ شروع کیا۔ سوال، حجر اسود کو بوسہ دینا کیا کہلاتا ہے؟ جواب: حجر اسود کو بوسہ دینا استلام کہلاتا ہے۔ سوال، کون سا عمل غربت اور تنگدستی کو ختم کرتا ہے؟ جواب: کثرت سے درود شریف پڑھنا، یہ عمل غربت اور تنگدستی کو ختم کرتا ہے۔ سوال، عید الاضحیٰ کس زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی کیا ہیں؟ جواب: عید الاضحیٰ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی قربانی کے ہیں۔ سوال، کس مسلمان پر جمعے کی نماز زندگی بھر فرض نہیں؟ جواب: معذور پر جمعے کی نماز زندگی بھر فرض نہیں۔ سوال، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کے بارے میں فرمایا کہ وہ قرآن کے ساتھ اور قرآن ان کے ساتھ؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ وہ قرآن کے ساتھ اور قرآن ان کے ساتھ۔ سوال، کس مذہب کے لوگ اپنی سگی بہن سے شادی کرتے ہیں؟ جواب: پارسی مذہب کے لوگ۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔